बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। मैच बड़ा इंटरेस्टिंग हो गया है और सूरत हाल ये है कि आखिरी मामलात चल रहे हैं, मुख्तलिफ इंतज़ामात किए गए। आप जानते हैं कि परसों नैब के कवानीन में तरामीम की गई और मुसवदा 2023 बड़ा इंटरेस्टिंग है। बताया गया है कि किसी को फ़ायदा पहुंचाने के लिए बदले में तहाइफ लेना देना भी जुर्म करार पा गया है और चेयरमैन नैब को मुकदमे में किसी भी शख्स को वादा मुआफ़ गवाह बनाने का इख्तियार भी दे दिया गया है और नैब मुलजिम को 14 की बजाय 30 दिन भी अपनी कस्टडी में रख सकेगा। हैरान कुन तौर पर इसमें एक और तब्दीली भी की गई है। नए कानूनी ऑर्डिनेंस के मुताबिक अगर किसी शख्स से महज मालूम ज़राए आमदन के अलावा कोई और प्रॉपर्टी, कोई जायदाद रखने का इल्ज़ाम हो तो अदालत फ़र्ज़ करेगी कि वो शख्स करप्ट है जब तक उसके बरक्स वो साबित ना कर दे। यानी यही बात मियां नवाज शरीफ के केस में हुई है कि आप साबित करें कि आप करप्ट नहीं हैं या ये आपकी प्रॉपर्टी नहीं है। मगर अब जो नैब में हो रहा है वो गलत था, मगर अब जो नैब में हो रहा है वो ठीक है। हैरान कुन तौर पर जो नई नैब तरामीम आई हैं उस पर बहुत ज़्यादा तनकीद हुई है। तो आज़म नज़ीर तारड़ ने कहा कि जनाब ये साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान के लिए नहीं है, क्योंकि इसमें जो वादा माफ़ गवाह है बताया गया है कि उसके ख़िलाफ़ भी वक्त हो सकता है अगर वो कुछ छुपाता है। तो इस तरह के इंतज़ामात किए जा रहे हैं। इस्लामाबाद में इस वक्त एक ख़बर है और वो सीना ब सीना चल रही है कि आज़म खान शायद इमरान खान के ख़िलाफ़ वादा मुआफ़ गवाह बनने जा रहे हैं। लेकिन जब तक कोई ऐसी बात ना हो यकीन नहीं किया जाएगा, क्योंकि हर शख्स के बारे में पहले शहबाज गिल हों या कोई और उनके मुतालिक भी यही खबरें सुनने को मिलती रहीं कि वो वादा मुआफ़ गवाह बन गए हैं, वो दूसरा वादा मुआफ़ गवाह बन गया है। आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में उनकी बाजियाबी के लिए दरख्वास्त भी दायर की गई, जबकि आज़म खान का कोई सुराग नहीं मिल सका जो साबिक प्रिंसिपल सेक्रेटरी थे इमरान खान के। और अदालत ने SSP ऑपरेशन समेत मुतलका हुकाम को मज़ीद एक हफ़्ते की मोहलत दे दी है और कहा है कि कोशिश जारी रखें, फैमिली के साथ रब्ता रखें और आइंदा समात पर पेशरफ से आगाह करें। तो ये सूरत हाल है। इस्लामाबाद में कहा जा रहा है कि ये नैब ऑर्डिनेंस के अंदर वादा मुआफ़ गवाह के हवाले से तरमीम की गई है। जो तरमीम की गई है वो आज़म खान के लिए है, जिसमें उनको कहा जाएगा कि आप साबित करें आप पर इल्ज़ाम लग गया है, तो उसमें प्रोसिक्यूशन बिल्कुल फ्री हो जाएगी। हालांकि बहुत यही चीज़ हमें नवाज शरीफ के केस में देखने को मिली। आप अंदाज़ा इस बात से कीजिए जो ये सब किया जा रहा है। बताया गया है कि चेयरमैन नैब को मज़ीद इख्तियारात दे दिए गए हैं। वादा मुआफ़ गवाह मजिस्ट्रेट के रूबरू बयान रिकॉर्ड करवाएगा। वादा मुआफ़ गवाह ने कोई बात छुपाने की कोशिश की तो मुआफ़ी मनसूख हो जाएगी। वादा मुआफ़ की गवाही उसके ख़िलाफ़ भी इस्तेमाल हो सकेगी। मुकदमा झूठा और बदनीयती पर बनाया जाना साबित होने पर मुकदमा बनाने वाले को 3 साल कैद की सज़ा होगी। चेयरमैन नैब मुकदमे की पैरवी के लिए किसी भी वकील की खिदमात हासिल कर सकेगा, यानी अपने ही लोगों को अब नवाजने का सिलसिला भी शुरू हो जाएगा। ये चीज़ें तो इस वक्त इमरान खान के ख़िलाफ़ हो रही हैं। दूसरी जानिब कल गिलगित बल्तिस्तान में इमरान खान की हुकूमत गिराई गई। गिलगित बल्तिस्तान हुकूमत की जोड़ तोड़ के लिए कोशिशें शुरू कर दी गई हैं। हालांकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाज़े अक्सरियत में है, 2/3 मेजॉरिटी के साथ है, लेकिन उसके बावजूद क्या किया जा रहा है, मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी अपना अपना वज़ीर आला लाने के लिए सरगर्म है और तहरीक इंसाफ में भी बताया गया है कि फॉरवर्ड ब्लॉक बन गया है या बना दिया गया है। आप अच्छे तरीके से जानते हैं कि कौन से वो पर्दा नशीन हैं जो पीछे बैठकर डोरें हिलाते रहते हैं। अब इन्होंने कोशिशें शुरू कर दी हैं। शहबाज शरीफ ने रात को इजलास किया और उन्होंने ख्वाजा साद रफ़ीक को अपना नुमाइंदा मुकर्रर किया, जबकि पीपल्स पार्टी ने कमर ज़मान कायरा को, और ये दोनों ही अपने अपने वज़ीर आला गिलगित बल्तिस्तान में लाने के लिए सरगर्म हैं। ये लाएंगे कैसे? इनके पास तो नंबर ही नहीं है। ये कोई बड़ी बात नहीं है। अगर आपने देखना हो चेयरमैन सेनेट की सीट देख लें, नंबर पूरा नहीं है मगर चेयरमैन सेनेट अपनी जगह मौजूद हैं। अगर आपने देखना हो तो मेयर कराची को देख लें, नंबर पूरा नहीं है, उसके बावजूद वो अपनी नशिस्त पर मौजूद हैं। तो पाकिस्तान में ये सारी चीज़ें चलती हैं क्योंकि 76 सालों से कुछ किरदार इसी तरह से पाकिस्तान के निज़ाम पर काबिज़ हैं और वो इसी तरह से इस निज़ाम को लेकर चल रहे हैं।
دوسری جانب عمران خان نے بھی پورا انتظام کر رکھا ہے۔ رات کو بھی تحریک انصاف نے کہا کہ وہ اس چیز کا ڈٹ کر مقابلہ کرے گی، تحریک انصاف پیچھے نہیں ہٹے گی، اور گلگت بلتستان کے نئے وزیر اعظم کی دوڑ میں پاکستان تحریک انصاف کی پارلیمانی پارٹی نے حکمت عملی کی منظوری دے دی ہے اور وزارت اعلیٰ کے لیے راجہ اعظم کو متفقہ طور پر پاکستان تحریک انصاف کا نیا امیدوار وزارت اعلیٰ کے لیے نامزد کیا ہے گلگت بلتستان میں۔ عمران خان نے اس کی منظوری بھی دے دی ہے۔ عمران خان نے رات کو خالد خورشید سے متعلق بہت جذباتی قسم کا ٹویٹ کیا اور کہا کہ وہ بڑے ہی شاندار وزیر اعلیٰ تھے، انہوں نے بہت ڈیلیور کیا، بہت کام کیا۔ انہوں نے بھی اس کا جواب دیا ہے کہ میرے لیے بڑے آنر کی بات ہے کہ آپ نے مجھے موقع دیا۔ ناظرین اکرام، کل جب عمران خان عدالت میں تھے تو حیدر شیرازی کی جانب سے پوچھا گیا کہ آپ بتائیں کہ آپ کی گلگت بلتستان کی حکومت بھی گرا دی گئی ہے تو اس کے پیچھے کون ہے؟ اس پر عمران خان نے کہا کہ آپ سمجھ جائیں کہ اس کے پیچھے کون ہے۔ ظاہر ہے وہی کردار ہیں جو خود کو اے پولیٹیکل کہتے ہیں۔ جب آزاد کشمیر کی حکومت گرنے کی بات ہوئی تھی تو وہاں حکومت کے اپنے ہی لوگوں نے کچھ نام لیے تھے اور وہ وہی نام تھے جو کہتے ہیں کہ ہمارا تو سیاست سے کوئی تعلق ہی نہیں ہے۔ تو یہ چیزیں پاکستان میں ہوتی ہیں۔ اب عمران ریاض سے متعلق ایک اپڈیٹ ہے۔ آج لاہور میں شدید بارش کی وجہ سے سماعت تاخیر کا شکار ہوئی اور چیف جسٹس اور آئی جی پنجاب بھی لیٹ آئے۔ عمران ریاض کے والد، دیگر فیملی ممبران اور عمران ریاض کے وکیل میاں علی اشفاق بھی عدالت میں موجود تھے، لیکن آج پھر ان کے وکیل نے عدالت کو بتایا کہ ورکنگ کمیٹی کے کافی اجلاس اٹینڈ کیے ہیں، عمران ریاض کی بازیابی میں کچھ رکاوٹیں ابھی بھی باقی ہیں، یعنی آج بھی عمران ریاض کی بازیابی کو لے کے کوئی واضح بریک تھرو نہیں ملا۔ گو کہ میاں علی اشفاق نے وائس آف امریکہ کو بتایا تھا کہ ان کو مقتدر حلقوں نے یقین دہانی کروائی تھی کہ ان کی جلد رہائی عید سے پہلے ہو جائے گی، مگر وہ ممکن نہیں ہو سکی۔ اب اس حوالے سے بتایا ہے وہی پاکستان کی عدالتوں کی جو پرانی روایت ہے کہ تاریخ پر تاریخ دے دو تاکہ مسئلہ جوں کا توں رہے۔ اب اگلی سماعت 25 جولائی کو ہوگی، یعنی پہلے 10 دن کا گیپ آتا تھا، اب باقاعدہ 20 دن ہمیں مزید انتظار کرنا پڑے گا کہ عمران ریاض کے حوالے سے مزید کچھ اپڈیٹس آئیں۔ اس دوران آپ اور میں صرف اور صرف اس نظام کی بہتری کے لیے، عمران ریاض کی بہتری کے لیے دعا ہی کر سکتے ہیں۔ دوسری جانب پنجاب کی نگران حکومت ہر وہ کام کر رہی ہے جو اس کا مینڈیٹ نہیں ہے۔ مثال کے طور پر انہوں نے پنجاب میں مختلف یونیورسٹیز کے چانسلر کی اپوائنٹمنٹ کی، جس پر یہ معاملہ عدالت میں چلا گیا، لاہور ہائی کورٹ میں گیا، خاص طور پر اسلامیہ یونیورسٹی بہاولپور کو لے کے۔ اب عدالت نے اس پر فیصلہ دیا اور کہا کہ نگران حکومت نگران ہی رہے، وہ منتخب حکومت کے اختیارات استعمال نہیں کر سکتی۔ مثال کے طور پر وائس چانسلر کے تقرریوں کو اب کالعدم قرار دے دیا ہے۔ الیکشن کمیشن نے بھی کہا کہ ان سے بھی اجازت نہیں لی گئی، یعنی اتنی اپنی اوقات سے بڑھ کر یہ لوگ حرکتیں کر رہے ہیں۔ آپ اندازہ کریں کہ آخر کون ہے جن کا ہاتھ ان لوگوں پر ہے جو نگران حکومت اپنی اوقات سے بڑھ کر یہ سارا کام کرتی دکھائی دے رہی ہے۔ دوسری جانب لاہور میں چودھری شجاعت حسین کی چودھری پرویز الہی سے 2 ملاقاتیں ہوئیں، لیکن اس کے باوجود وہ ٹوٹ نہیں رہے۔ اس کے بعد ان پر مزید کیسز ہوتے ہیں، مزید نوٹسز جاری کیے جاتے ہیں۔ اس وقت وہ کسٹڈی میں ہیں، لیکن کسٹڈی میں ہوتے ہوئے بھی لاہور نیب نے ان کو نوٹس سرو کیا ہے اور کہا ہے کہ 6 جولائی کو گجرات میں کچھ ترقیاتی منصوبے آپ نے کیے تھے، اس میں کرپشن ہوئی، اور یہ کرپشن تب ہوتی ہے جب آپ بوٹ کی طاقت کے نیچے دبنے کے باوجود ٹوٹ نہیں رہے ہوتے۔ تو اب سپرنٹینڈنٹ جیل کے ذریعے ان کو نوٹس دیا گیا ہے اور کہا گیا ہے کہ جواب جمع کرائیں، اس کے بعد اگلی کارروائی ہوگی۔ اب ناظرین کرام، کل ہمیں بتایا گیا کہ ڈالر بڑے سستے ہو گئے ہیں، چیزیں سستی ہو جائیں گی۔ میں نے بی بی سی کا حوالہ دیا تھا کہ اس اچانک کمی پر کوئی بات کرنا قبل از وقت ہے۔ موڈیز کیا کہہ رہے ہیں وہ اپنی جگہ پر ہے، آپ کو اگلے 3-4 سالوں کے اندر تقریباً 90 ارب ڈالر دینا ہے، وہ ہم کہاں سے ادا کریں گے، وہ اپنی جگہ پر ہے۔ اب آج ڈالر دوبارہ مہنگا ہوا ہے، پہلے سٹے بازی کے ذریعے ڈالر سستا کیا گیا تھا۔ اب حماد اظہر نے بڑا ویلڈ سوال اٹھایا ہے، انہوں نے کہا کہ معیشت پروپیگنڈے کی بنیاد پر نہیں چلتی، آپ اس طرح کر کے چیزیں نہیں سنبھال سکتے۔ انہوں نے پوچھا کہ آپ بتائیں کہ آپ امپورٹس کب کھول رہے ہیں، آپ جب امپورٹس کھولیں گے
تو اس سے اندازہ ہو جائے گا کہ پاکستان کی معیشت کتنی سٹیبل ہے یا کیا بہتری آئی ہے، اور مارکیٹ میں انفلو اور آؤٹ فلو سے ہم اسے جج کر پائیں گے۔ تو ناظرین اکرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔